आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि व शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मैरिड पाकिस्तान और फ़ारूक डाल भाई, आपका और आपकी पूरी दोस्तों का, टीम का, सबका शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया और इज़्ज़त भी दी, और साथ में इतना ज़बरदस्त आपने वेबिनार पाकिस्तान पे और इल्म पे, पाकिस्तान के बनने पे, पाकिस्तान मूवमेंट और इन सारी नेशनल इश्यूज़ पे आपने प्रोग्राम किया है। मैं थोड़ा लेट ज्वाइन किया, लेकिन मैं पार्लियामेंट हाउस में अभी तक किसी काम में बिज़ी थे, तो अभी थोड़ी देर पहले मैं आया हूँ। और हमारे एक सीनियर सिटीज़न, हमारे इंतहाई मोहतरम मेंबर ने जो अभी गुफ्तगू की है बेहतरीन, उन्होंने आम पाकिस्तानी की, जो हमारा मिडिल क्लास का, लोअर मिडिल और मिडिल क्लास का आम मुहिब वतन पाकिस्तानी जिसकी सोच है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की, उसकी ज़बरदस्त उन्होंने तर्जुमानी की। खासकर ये जानकर और भी खुशी हुई कि वो उन फैमिली से उनका ताल्लुक़ है जिन्होंने पाकिस्तान बनाया। पाकिस्तान बनाने में बहुत से लोगों का किरदार है। जैसे अब मैं एथनिसिटी के हवाले से, ज़बान के हवाले से मैं पश्तून हूँ, तो पख्तून जो कौम है, उन्होंने वोट की ताकत से पाकिस्तान बनाया, अपने आप को पाकिस्तान में शामिल किया। बलोच कौम ने जो है शाही जरगे के ज़रिए खान क़लात की जो वहाँ जो और एक सूरत हाल बनी और उन्होंने पाकिस्तान के साथ अलहाक़ का ऐलान किया, बने। तो इसी तरह सिंधियों का अपना एक रोल है, सिंध का जो असम्बली थी उसका एक किरदार है, और फिर पंजाब का एक किरदार है। लेकिन देखें, जिसने सबसे बड़ी कुर्बानी की वो लोग थे जिन्होंने अपना घर बार छोड़ा। कोई आसान काम नहीं था। कुछ लोगों को मजबूरन छोड़ना पड़ा फसादात की वजह से, और कुछ लोग मोहब्बत में भी आए। कुछ लोग ऐसे थे जिनको वहां रहने ही नहीं दिया जा रहा था, मार दिया जाता था। अपनी जान बचाने के लिए, इज्जतें बचाने के लिए वो निकले, और पाकिस्तान जिसको वो एक मदीना सानी समझते थे, और है इंशाल्लाह। तो वो जो उर्दू स्पीकिंग लोग हैं, जो मुहाजिर हैं, उनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के लिए। नॉट टू फॉरगेट कि नवाबजादा लियाकत अली खान साहब, ज़ाहिर है उन्होंने भी माइग्रेट किया, एक बहुत बड़े आदमी, और फिर पाकिस्तान आके जिस तरह से कसम कुर्सी की हालत में उनकी फैमिली रही, कि अपना सब कुछ छोड़ा। और अगर आप देखें, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी, हालांकि नेटिव एरिया तो उनका कराची ही था, लेकिन फिर वो बम्बई सेटल थे, जिसको मुंबई कहते हैं। और फिर उन्होंने भी सब कुछ एक तरह से छोड़ के पाकिस्तान आए थे, क्योंकि जहां आप सेटल हो जाते हैं, जहां आपकी प्रैक्टिस होती है, कायद की तो प्रैक्टिस ही सारी वकालत की वहां थी, या लंदन थी, या वहां थी बम्बई में। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और इस तरह की बेशुमार जो है वो स्टोरीज हैं कुर्बानियों की। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक तोहफा है। ये मेरी बात जितने हमारे दोस्त मुझे सुन रहे हैं, जिस तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया था कि तुम्हारी असल आंख तब खुलेगी जब ये आंख बंद होगी दुनियावी। तो जब हमारी असल आंख खुलेगी तो आपको एहसास होगा, मेरी बात आपको तब याद आएगी कि मोहम्मद अली जिन्ना कोई आम आदमी नहीं था। वो इस उम्मत को, इस मुस्लिम उम्मत को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है एक तोहफा था। और ये बात भी अब मुसद्दक़ा है कि मोहम्मद अली जिन्ना साहब कायद आज़म पाकिस्तान जब आए हिंदुस्तान, मुत्तहिदा हिंदुस्तान, एक दफ़ा उन्होंने मुत्तहिदा हिंदुस्तान छोड़ के लंदन चले गए थे। वहाँ से जब वापस आए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनके मर्जी और मंशा, उनके हुक्म पे वो तशरीफ़ लाए थे मुसलमानाने हिंद की खिदमत के लिए। और जिस तरह अशफाक साहब मरहूम फरमाया करते थे, और अभी भी इस प्रोग्राम में आपके इस सेगमेंट में जिक्र हुआ, हमारे इस दोस्त ने भी बात की, हमारे सीनियर ने। और अशफाक साहब फरमाया करते थे कि सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी है, इसकी कदर कर लो। मैं इसमें थोड़ी सी तरमीम इस तरह करूँगा कि नेमत अल्लाह छीन लेता है, पाकिस्तान वो नेमत है जो अल्लाह कभी नहीं छीनेगा। हाँ, लोग बदलेंगे। ये सआदत हमने अपने नसीब में करनी है। हम नहीं करेंगे तो ये सआदत किसी और के नसीब में आएगी। काम अल्लाह लेगा, और हम में से ही किसी से लेगा। हो सकता है हमारे बाद की नस्ल से ले। फैसला हमने करना है कि ये सआदत अपने हाथ लिखानी है या किसी और के। क्योंकि जिस मुल्क को कलमे के नाम पे ले लिया जाए, हासिल किया जाए, उस मोटो पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे, तो जहां तक कलमे का ताल्लुक है वो तो ता क़यामत रहेगा, क़यामत के बाद भी रहेगा। पाकिस्तान में भी ता क़यामत रहना है।
फैसला हमने करना है कि वो कौन लोग होंगे जो कायद के पाकिस्तान को जो है वो एक कायद का पाकिस्तान बना के छोड़ेंगे। मदीना की रियासत की तरफ इस इमरान खान साहब भी ये बात करते हैं, ये नई बात नहीं है, बड़े अरसे बाद एक वज़ीर आज़म के मुंह से सुनी गई है, लेकिन अल्लाह ताला के करम से पाकिस्तान है ही मदीना की रियासत की तर्ज पे। हाँ, इसमें कमजोरियां और सुकम हमने छोड़े हैं और अल्लाह करेगा। और अगर आप इसकी अगर हिस्ट्री देख लें, देखें इस्लाम को ताकत मिली है पाकिस्तान से। इस्लामिक उम्मा में आप देखें एक ही हमारी सोल न्यूक्लियर पावर है, जिसने इसके लिए किरदार अदा किया है, डॉक्टर फदील खान से लेके और भुट्टो साहब से लेके और ज़ियाउल हक साहब से और गुलाम इसाक खान और जिन जिन लोगों ने इसमें किरदार अदा किया। मियाँ साहब के दौर में धमाके हुए और उसके साथ साथ फिर मिसाइल प्रोग्राम में जो है बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का भी एक किरदार रहा है। डॉक्टर समर मुबारक मंद साहब का नाम नहीं भूलना चाहिए। और ये तो कुछ नाम हैं, हजारों इंजीनियर्स जो अब रिटायर्ड हैं, जो अभी इस दुनिया में नहीं है, जिन्होंने पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाया और मिसाइल टेक्नोलॉजी में नाकाबिल तस्खीर बनाया। और नॉट टू फॉरगेट अबाउट ऑल दोज हीरोज और मार्टर्स जो हमारे पाक फौज और हमारे गुमनाम सिपाही हैं, जो हमारे सादा लिबास वाले हैं, और साथ साथ वो सिपाही, वो पुलिस वाले जिन्होंने अपनी जिंदगियां दी हैं। देखें आज 14 अगस्त की शाम, 14 अगस्त की रात हम उन शहीदों को जरूर याद करें। उनके घरों में जो है, अगर किसी के अड़ोस पड़ोस में किसी शहीद का घर है, किसी पाकिस्तान मूवमेंट के एक बड़े बड़े एक लीडर का घर है, कोई वर्कर का घर है, कोई पुलिस वाला जो शहीद हुआ, कोई रेंजर वाला, कोई आम आदमी जिसने पाकिस्तान के लिए कोई भी कुर्बानी दी है, आज का दिन हम उनको ये जरूर बताएं कि हम बागैरत कौम हैं, बेगैरत नहीं है। हमें आपकी खून का, जो आपके बच्चों ने बहाया, आपकी बच्चियों ने बहाया, जो वो खून था, वो इंशाल्लाह आप जो है अल्लाह के जो है अर्श पे उसके इंशाल्लाह उसका अक्स देखेंगे। और ये कोई ऐसा खून नहीं था जो जो कोई ऐसे जाया हो गया। ये बड़ा कीमती खून था और बड़े कीमती मुल्क के लिए काम आया। आपके घर में अगर इस वक्त आपके प्यारे नहीं है, we are with you, we acknowledge it's because of your blood, it's because of your sacrifices that Pakistan is mashallah Pakistan today। और अल्लाह के करम से ये सलामत रहेगा। बस थोड़ा सा कुछ चीज़ों पे हमें ख्याल करना है, और वो ये है कि दुश्मन हमारे कुछ चीज़ों में हमें एक दूसरे से दूर करता है। मुस्लिम उम्मा की कमज़ोरी की बुनियाद ही उसके आपस के तफर्रक़े हैं, और वो तो अल्लाह ने खुद ही कुरान में कहा कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू, मत पड़ो तफर्रक़े में। हमारी पहचान जो है और कोई चीज़ नहीं है। हमारी दुनिया में पहचान सिर्फ एक है, हमें लोग पाकिस्तानी के नाम से जानते हैं। ठीक है जी, दुनिया में आप कहीं चले जाएं, आप किसी मुल्क में चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, उनको कहें मैं पंजाबी हूँ, हु केयर्स, उनको कहें मैं बलोच हूँ, हु केयर्स। आपस में हम एक दूसरे को पहचाने इन बातों से कि ये पंजाबी भाई है, ये बलोच है, ये पख्तून है, ये सिंधी है, गिलगिती है, ये कश्मीरी है। ये आपस की हमारी पहचाने गुलदस्ते हैं। जैसे घर में कुछ भाई बहन होते हैं, उनके मुख्तलिफ नाम होते हैं, वो सिर्फ पहचान के लिए उनके वालिदैन रखते हैं। वो फख्र का बायस आपका अमल होता है। आप पहचाने फिर इस वजह से नहीं जाते कि आप जो हैं, आपका नाम अली है या आपका नाम जो है फरुख है। आप पहचाने उस घर से जाते हैं, ये फलाने के बेटे हैं, ये फलाने घर से इसका ताल्लुक है। हमारा घर पाकिस्तान है। और कल की मैं आपको बात बताता हूँ, क्योंकि आज जुमे का दिन गुजरा है और कल जुमे की रात थी। तो कल सुबह मैं अपने बच्चों को ड्रॉप करके, मुझे जब मौका मिलता है बच्चों को ड्रॉप ही करता हूँ स्कूल। हालांकि थोड़ा स्केड्यूल हमारा टाइट रहता है पॉलिटिशियंस का, लेकिन मैं सबको ये कहना चाहूँगा कि आप नॉर्मल आदमी की ज़िंदगी गुजारें। अब तभी आम आदमी के मसाइल हल कर सकेंगे जब आप आम आदमी की ज़िंदगी गुजारें। जितना पॉसिबल हो सकता है आप सिक्योरिटी के ख्याल रखते हुए आप करें। तो कल वो ड्रॉप करके फिर मैं गया। देखें, पाकिस्तान को बहुत से लोग चलाते हैं, अल्लाह के बाद बहुत सी जिम्मेदारियां मुख्तलिफ लोग, औलिया कराम का अपना किरदार है, जो मुर्दा है जो जिंदा है, दोनों की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन जो फील्ड्स हैं बड़े बड़े, देखिए ब्यूरोक्रेसी है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, और साथ में औलिया कराम, और फिर बिजनेस कम्युनिटी है, ताजिर हैं, टीचर हैं, स्टूडेंट्स हैं, किसान हैं। तो कल मुझे तौफीक हुई, मौका अल्लाह ने दिया I8 में कुदरतुल्लाह शहाब साहब की कब्र मुबारक पे हाजिरी देने की, वहाँ फातह खानी की। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स को, क्योंकि पाकिस्तान के रीढ़ की हड्डी ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, वो मुल्क को चलाने वाले लोग हैं, और उसमें बेशुमार ईमानदार लोग मौजूद हैं, काबिल तरीन, और इस अर्ज़ पाक से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। कुछ गंदे अंडों ने नाम बदनाम किया। तो मशर रात थी कुदरतुल्लाह साहब जो थे ब्यूरोक्रेसी के लिए, कि कितने मेन पोस्टों पे रहे, लेकिन क्या वो आदमी था कि अपने दामन पे एक छींटा तक करप्शन का नहीं पड़ने दिया। सर से पैर तक पाकिस्तानी था।
اور پھر اسی 10-15-20 منٹ کے ٹرپ میں جب واپس اپنے گھر آ رہا تھا، جو سرکاری کوئی ہمیں یہاں پہ رہائش گاہ دی گئی ہے، جب واپس آ رہا تھا پارلیمنٹ ہاؤس کے پاس، تو پھر ایک شہید کے قبر کے پاس بھی جا کے فاتح خوانی کی، کیونکہ ان شہیدوں کی برکت سے یہ پاکستان موجود ہے۔ اس خون کی قدر کریں جو خون آپ کے اور میرے بچوں کے خون بچانے کے لیے گرا، وہ کوئی کم قیمتی نہیں تھا۔ ان کی مائیں آج بھی ان کے یونیفارم کو دیکھتی ہیں، اور ان کے بچے آج بھی اپنے باپ کی ٹوپی کو سلوٹ کرتے ہیں۔ بس فرق صرف یہ ہے کہ ہمیں نظر نہیں آتا، کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ، اور مت کہو ان کو جو اللہ کی راہ میں مارے گئے کہ مردہ ہیں، وہ زندہ ہیں ان کو، لیکن تمہیں علم نہیں۔ تو آج بھی جو ہے وہ روحیں ان گھروں میں آتی ہیں، اللہ رزق پہنچاتا ہے، لیکن ایک فرق ہے کہ ان بچوں کے سروں پہ وہ ہاتھ رکھنے والے جو باپ کا جو ہاتھ تھا، جو کوئی ماں کا ہاتھ تھا، وہ اب نہیں رہا۔ تو ہم وہ ہاتھ بنے، ہم وہ شفقت بنے جو سایہ ان کے سر پہ نہیں ہے، ورنہ اللہ کا سایہ تو ہے، اللہ کا سایہ تو ہے۔ اور پھر تیسرا بڑی امام فاتح خانی کی کہ اللہ اولیاء کرام کے صدقے تو نے اس ملک کی کو جو ہے وہ اللہ کے کرم سے تو نے دیا بھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے دیا، اولیاء کرام اس کی حفاظت کی ضمانت ہے، اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے صدقے پاکستان کو مضبوط کرے اور ہمیں اللہ توفیق دے۔ امہ کی کمزوری اور امہ کی تباہی تو میں نہیں کہوں گا، بڑا لفظ ہے، لیکن امہ کا جو زوال ہے مسلم امہ کا، وہ قلم سے دوری ہے۔ تو میں فاروق صاحب آپ کا، آپ کے ریڈ پاکستان کا، آپ کی ٹیم کا، یہ جو بچے بچیاں بیٹھی ہیں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں، کوئی حکومت کی بڑی سپورٹ کے بغیر، بلکہ کوئی خاص سپورٹ کے بغیر آپ لوگوں نے کافی عرصے سے یہ کام شروع کیا ہوا ہے۔ قلم کو پکڑنا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اگر قلم نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، اگر لکھنا نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ جس قوم نے قلم کا ہاتھ چھوڑا تو پھر ان کے ہاتھ میں جو بندوق بھی تھمائی جاتی ہے وہ بھی کمزور 2 نمبر ہوتی ہے۔ آپ کو کوئی اپنا 1 نمبر اسلحہ کبھی نہیں دیتا۔ تو میں تو جو دیکھتا ہوں، میں تو پاکستان کو جو آگے جاتا ہوا دیکھتا ہوں تو وہ قلم کی طاقت سے جاتا ہوا دیکھتا ہوں، کیونکہ جس نے بنایا، اس پہ سوچے نا، لنک کریں تھوڑا سا، جس نے بنایا وہ قلم کا مزدور تھا، کیونکہ میں خود بھی وکیل ہوں، انجینئر بھی ہوں اللہ کے کرم سے۔ جناح صاحب قائد اعظم قلم کے مزدور تھے، وہ وکیل تھے۔ قلم کی طاقت سے، سیاسی کوشش سے اور قربانیوں سے، شہادتوں سے ملک بنا، اور اس قلم کو جوڑیں پھر پہلی وہی سے، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ، اپنے رب کا نام لے کے پڑھ، اور پھر قرآن پاک کی آیت نون والقلم وما یسطرون۔ تو یہ سارا قلم پہ ہی زور، امہ کی طاقت ہی قلم ہے اور تقوی ہے۔ اور اگر ہم پاکستان کو علم کی بنیاد پہ آگے لے جائیں، دیکھیں بڑی بڑی باتیں ہم نہیں کر رہے، یہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم نے کوئی پتہ نہیں زمین و آسمان کے قلابے میں لا رہے ہیں، کچھ بھی بڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اینٹ، چھوٹی سی اینٹ سے بڑی بلڈنگ بنتی ہے۔ جو ہمارا اسلام آباد کا جو خوبصورت جو ہمارے فیصل مسجد ہے، یا جو ادھر اپنا تاج محل ہے ہندوستان میں، یا جو کوئی بہت بڑی کوئی جگہ ہوتی ہے، تو وہ ایک اینٹ سے ہی بنتی ہے نا۔ ایمان کیسے بنتا ہے؟ ایمان کو ایک دن میں تو اتنا بڑا نہیں ہو جاتا۔ روز کی نماز پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں، کبائر سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں اور استغفار کرتے ہیں، صغائر اگر ہو جائیں، گناہ صغیرہ یا کبیرہ، آپ استغفار کرتے ہیں آہستہ آہستہ۔ مجھے اشفاق صاحب کی ایک بات یاد آتی ہے، انہوں نے فرمایا تھا، اشفاق صاحب تھے ممتاز مفتی، میرے خیال میں اشفاق صاحب کی تھی، کہ انہوں نے فرمایا تھا کہ جو ایمان ہے، ایمان کی مثال ایک بچے کی طرح ہے۔ بچہ گھر میں بڑا ہو رہا ہے، آپ کو پتہ نہیں ہوتا، آپ کا کوئی دوست دور سے آتا ہے، سال 2 سال 3 سال بعد کہتا ہے اچھا بیٹا تو جوان ہو گیا، آپ بھی دیکھتے ہیں اچھا ہم تو اب بچہ سمجھتے تھے۔ ایمان بھی خاموشی سے بڑھتا ہے، آپ کو پتہ نہیں لگتا۔ تو چھوٹے چھوٹے کاموں سے ہم اس ملک کو مضبوط کر سکتے ہیں۔ چھوٹے سے چھوٹے کام کی میں اگزامپل دیتا ہوں، بھول جائیں کہ وزیر اعظم کیا کر رہا ہے، علی محمد اعظم منسٹر کیا کر رہا ہے، یا چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ کیا کر رہے ہیں، یا ہمارے ڈی جی آئی ایس آئی صاحب کیا کر رہے ہیں، یا بلاول صاحب کیا کر رہے ہیں، یا آپ کیا کر رہے ہیں۔ آپ اپنا آپ سوچیں کہ میں ایک سویپر ہوں، میں ایک سویپر ہوں، اس کی مجھے تنخواہ ملتی ہے، لیکن اگر میں اس کو اس سوچ سے کروں کہ اس کی تنخواہ ملتی ہے لیکن میں عرض پاک کی خدمت بھی کروں، اللہ راضی ہوگا، آپ دل سے کام کریں، آپ کی روزی میں اللہ برکت دے گا، آپ کے بچوں سے اللہ بڑے بڑے ڈاکٹر بنائے گا۔ تو ہم اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں میں ایمانداری سے ملک کی سوچ کے ساتھ کریں کہ میں ایک ٹیچر ہوں، میں جو ٹیچنگ کر رہا ہوں تو میں مجھے اس کی تنخواہ بھی ملتی ہے، لیکن جن بچوں کو میں ٹیچ کر رہا ہوں اگر ان کو میں نے محمدی اسٹوڈنٹ بنا دیا، محمدی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تسبیح ہاتھ میں پکڑ کے تو ہر وقت مسلح پہ بیٹھے رہے۔ محمدی اسٹوڈنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ سی ایس ایس کر کے آئے گا تو وہ ہر وقت اللہ کو حاضر ناظر جان کے جو ہے تو اے ایس پی کی کرسی پہ بیٹھے گا، یا وہ جب ایک جنرل بنے گا تو وہ انصاف کرے گا اپنی فوج کے ساتھ، یا اگر جج بنے گا تو وہ اس کا قلم انصاف کرے گا۔ تو اگر اس سوچ کے ساتھ ایک ٹیچر ٹیچنگ کرتا ہے
تو اس کا تو سونا بھی عبادت ہے اور اس کا جاگنا بھی عبادت ہے، اس کا کپڑے پہننا بھی عبادت ہے، جوتے پہن کے پیدل یا گاڑی میں جا کے اسکول یا کالج یا مدرسے جانا بھی عبادت ہے۔ تو ہم جب قوم کی کہتے ہیں نا کہ موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں، تو فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ تو ایک ایک فرد سے جو ہے فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا، ایک ایک فرد اہم ہے، ون ایچ اینڈ ایوری پرسن از ویری مچ امپورٹنٹ۔ ایک بھی پاکستانی جو کسی پاکستان کے کسی کھیت میں جا کے کدال مار رہا ہے، پانی دے رہا ہے کھیتوں کو، وہ اتنا ہی اہم ہے جتنا وزیر اعظم پاکستان یا ہمارا باجوہ صاحب۔ یہ سوچ سے ہم بڑھیں کہ یار یہ میرا ملک ہے، اس کو میں نے مضبوط کرنا ہے، اور اس ملک میں میرے پرکھوں نے قربانیاں دی ہیں، میرے بچوں کے بچوں نے یہاں دفن ہونا ہے۔ آج جو میں باغ لگا رہا ہوں، اس باغ سے میرے بچوں نے پھل فروٹ کھانے ہیں۔ تو ہم اپنے اپنا کردار ادا کریں۔ میں قلم اور کتاب کی بات اس لیے کرتا ہوں، میں خود بھی قلم اور کتاب کا ادنا سا جو ہے ایک خادم ہوں، اور جو کچھ تھوڑی بہت عزت جو میری بساط سے تو خیر بہت زیادہ ہے، لیکن میں تھوڑی بہت اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم اس کے بھی قابل نہیں ہے جو اللہ نے دیا ہے، لیکن اس میں کردار ہے میرے اساتذہ کرام کا اور آپ جیسے دوستوں کا، جو ہم ایک دوسرے سے دیکھیں کتنا خوبصورت ایک فیلنگ ہوتی ہے جب آپ ایک بک شاپ میں جاتے ہیں، اولڈ میں یا نئے میں، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں نئی، یا آپ ایک آپ کے دوست کو چلے جاتے ہیں، یار آج ہم نے جا کے دعوت کرنی ہے تو 10,000 کا کھانا کھا کے آ جاتے ہیں، دوسرا بچہ کہتا ہے نہیں میں نے تو اپنے 2,500-3,000 میں کتابیں لینی ہے، ایک دو کتابیں اچھی آپ نے لینی، اس کی جب نئی کتاب آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں، اس کی اسمیل اور اس کی فیلنگ، اور ونس یو ریڈ اے بک فرام کور ٹو کور، اس کی سینس آف اچیومنٹ ہوتی ہے۔ اور ایک میری بات ضرور یاد رکھیے گا، میں اپنے استاد کی بات آپ کے کر کے پھر اجازت چاہتا ہوں۔ میرے مرحوم استاد عبداللہ جان ثانی، ان کے اکثر میں ذکر کرتا ہوں، اللہ ان کی مغفرت کرے، وہ سیلف میڈ آدمی تھے۔ مجھے ایک دفعہ انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ یار دیکھو کتاب پڑھا کرو، یہ تمہیں اپنے کنٹمپریز میں جو تمہارے ہم اثر ہیں ان میں ممتاز کر دے گی۔ تو جب کبھی آپ پڑھتے ہیں آپ اس کو فیل کریں، ایون بڑی بکس چھوڑیں، اگر آپ نے ایک دو تین اخباروں میں آرٹیکلز بھی فرض کرے پڑھ رہے ہیں، آرٹیکلز صرف پڑھ رہے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ 2 ہفتے 3 ہفتے بعد آپ کی گفتگو میں وہ مواد آنا شروع ہوگا اور لوگ آپ کو سننا شروع کریں گے۔ You will realize یار that people are giving me importance, that now you have something to share with the people. So علم اگر نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، اللہ تو علیم ہے نا، اللہ علیم ہے نا، اللہ کی صفت ہے۔ تو اگر آپ پڑھیں گے لکھیں گے، اور یہ نہیں ہے کہ ڈگری لے کے، نہیں، علم سے بطور علم محبت کرنا، تو تب میرا پاکستان جو ہے وہ پاکستان بنے گا کہ ایک وقت آئے گا جس طرح ہمارے فیصل آباد والے مفت جو ہے ہمارے بہت بڑے بزرگ وہاں پہ گزرے ہیں، تو وہ ایک بات کیا کرتے تھے کہ آپ کو ایک بزرگ کی یاد آئے گی کہ وہ جو ہے وہ جنگل میں تنکے چنا کرتا تھا اور وہی بات کرتا تھا کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کی ہاں اور نہ ہوگی۔ ہی واز پریڈکٹنگ پاکستان ٹو بیکم ہم سپر پاور کیوں نہیں بن سکتے؟ امریکہ کوئی آسمان سے سپر پاور اترا ہے، ہم بھی تو بن سکتے ہیں۔ تو میں اور اس کے لیے وے فارورڈ صرف علم ہے اور عمل ہے اور تقویٰ ہے۔ تو میں آخر میں دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا فروغ بھائی اور آپ کی ریڈ پاکستان کا، آپ نے بڑا زبردست جو ہے ایک انیشیٹو لیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ اسپرٹ ہے جس سے آگے ہم پاکستان کو لے کے جا سکتے ہیں۔ 14 اگست کی شام ہے، کل 14 اگست ہے، آج رات 12 بجے انشاءاللہ پاکستان میں جو ہے 14 اگست کا دن سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو میں آپ سب کو میری طرف سے بہت بہت جشن آزادی مبارک، یوم آزادی مبارک، اور ابھی محرم بھی ہے، پاکستان کا جو ہے اپنا اسلامی دنیا کا پہلا مہینہ ہے، اور ابھی پھر 10 محرم بھی آئے گی۔ جو ہمارے فقہ جعفریہ کے دوست ہیں وہ اس کو زیادہ اہتمام سے مناتے ہیں، لیکن جو اہل سنت ہیں ان کو بھی منانا چاہیے، ان کو بھی خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ وہ چند دن ہیں جن دنوں میں اسلامی سال کی بھی ابتدا ہوتی ہے، اور ان دنوں میں امت مسلمہ کی بہت بڑی قربانی جو ہے وہ آئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر گوشے جو ہے وہ انہوں نے شہادتیں دی پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے، کیونکہ وہی پاکستان ہے جو ادھر سے چلا ہے۔ پاکستان بھی ظلم کے خلاف بنا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے گھر والے، اہل بیت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے، سب نے جو قربانی دی تھی ظلم کے خلاف دی تھی۔ تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی بھی سنت ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بھی سنت ہے، تمام صحابہ کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ ظلم کے آگے کبھی سر نہیں جھکانا، حق کہنا ہے، حق کی بات کرنی ہے، جان تو ویسی بھی جانی ہے۔ آج اگر چپتے چھپاتے خاموشی سے اپنے آپ کو بچتے بچاتے، ایک دن تو مر ہی جانا ہے، کوئی کسی کی جان نہیں لے سکتا، وقت پہ سب کچھ ہوتا ہے۔ تو موت سے نہیں ڈرنا چاہیے، اپنے آپ کو موت کے لیے تیار رکھنا چاہیے۔ اور قائد نے جس طرح فرمایا تھا سن 47 اکتوبر میں یونیورسٹی اسٹیڈیم لاہور میں کہ مسلمان موت سے نہیں گھبراتا، اپنے آپ کو موت کے لیے تیار رکھیں، اور بہترین زندگی وہی ہے جس کا انجام شہادت پہ ہو،
اپنی ملک کے لیے، پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے. آپ کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. آپ سب کو جشن آزادی مبارک ہو. بہت بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا. اچھا اب ہم چلتے ہیں اپنے شو کے ساتھ. میں دعوت دوں گی اپنے کو ہوسٹ فواد، سید فواد کو. مسٹر فواد آپ کائنڈلی ٹیک اوور. بہت شکریہ زنیرہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. 14 اگست جشن آزادی. میرے تمام حاضرین محفل آپ سب کو مبارک ہو. اللہ تعالی ہماری سالمیت اور ہمارے ملک کو محفوظ رکھے، سلامت رکھے. آمین ثم آمین. وہی زمانے کی گردش پہ غالب آتا ہے، وہی زمانے کی گردش پہ غالب آتا ہے، جو ہر نفس سے کرے عمر جاویداں پیدا. حاضرین محفل، آزادی ایک تحفہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم پر خاص رحم کیا 1947 14 اگست، جب ہمیں یہ خاص رحمت پاکستان کے ذریعے ملی. اور یہ تحفہ اللہ تعالیٰ تا قیامت قائم رکھے، سلامت رکھے. پاکستان یقیناً زندہ باد، پائندہ باد. میری اگلی مہمان جن کا اسم گرامی ارم بنت شافیہ ہے. یہ she is a founder of Parenting Uncomplicated. She is a parent coach, motivational speaker جو کہ 3 ایز پہ کام کر رہی ہیں. مجھے یہ بات بہت اچھی لگی. وہ 3 ایز کچھ اس طرح ہیں: ایجوکیشن، ایمپتھی